اس زندگی پہ لعنت جس میں علی نہیں. اللہ تعالیٰ آئے سونا پروگرام اپنی بارگاہ دے اندر قبول فرمائے. دوستاں نے بڑی عقیدت نال محبت نال ذوق و شوق نال ایڈی وڈی نام ذوق و شوق نام حضری محفل پاک کا انتظام اہتمام کیتا گیا. ہر بندے کی نیت نوں اللہ کی ذات پاک بخوبی جاندے ہیں. اللہ تعالیٰ اس محفل پاک نو دنیا واسطے قبر اور حشر واسطے عزت کا سبق بنائے, ذریعہ نجات کا سبق بنائے. آ دعا اج بھی منگ لو کہ جب تک زندہ رہو منگتے رہو کہ سونا اللہ ساڈا خاتمہ ایمان اتے فرما دے. قیامت والے دن مدینے والے مصطفیٰ دے چنڈے تھلے کھڑے ہونے دا سن موقع نصیب ہو جائے. یہ میری ایک سید دی دعا ہے. انہاں فرمایا سی کہ جنگل وچ وی جائیں گا باقی خطیبوں نالوں تیری رونق بہت ہی ہوئے گی, لیکن ہوں شرط یہ دے کہ اگر نہایت خاموشی نال تسا میری گل سننی شروع کر دے تو میں بڑے سونے نتیجے بڑے سادے انداز نال جناب کی بارگاہ وچ پیش کراں گا. اگر گلا باتاں کرنیاں پھر بھی اتنا فائدہ تو ہوا کہ کم سے کم تو مینو دیکھ لیا ہے. مینو ملازم آسان دو برآمد بائی سال ہو گئے منتا کردیا بٹھاندیا چپ کرو گل توجہ نال سنو پر میں آپ تھک جانا اکل مندی کے اندر ہے بھی نہایت خاموشی نال مجھ کو ندار دی گل سننا شروع کرو کہ میں مدینے والے دی رحمت دے وسیلہ پاک نال اپنی اج دی گل کا آغاز کرنا چاہنا. جناب محترم حاجی محمد حسین ڈوگر صاحب, نیاز حسین صاحب, پروفیسر صادق ڈوگر صاحب, فیصل ابرار ڈوگر صاحب اور چاچا فرزند علی, دوستوں نے مل ملا کے اس محفل پاک کا انتظام اہتمام کیتا ہے. تم زیارت فرما رہے ہو کہ محفل پاک کے اندر بھی اور برسر ممبر بھی میرے مسلک میرے عقیدے اور میری جماعت دے نہایت ہی قابل عزت قابل احترام علماء اللہ دے نیک اور مقبول بندے تشریف فرما نے. امام دی بے ادبی کرنے والے بندے دا خاتمہ ایمان تے نہیں ہوندا تو میرا عقیدہ
ਹੈ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਬੜੀ ਇਲਮੀ ਔਰ ਰੋਹਾਨੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮਾਫਲ ਪਾਕ ਦੀ ਸਦਾਰਤ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਅਸੂਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਬੰਦਾ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ ایک کام بندے دی اوقات تو پارا ہے ایک کام بندے دی پہنچ تو دور ہے ایک کام بندے دے بس تو باہر ہے عقل دا فیصلہ علم دا فیصلہ گھروں پنچایت دا فیصلہ سیانے بندیاں دا فیصلہ ہے بندے نوں خجل خراب نہیں ہونا چاہیے وہ کام بولو فرمالو ایک باری چھڑ دینا چاہیے برادری کو جمع کر کے بندہ چاول نہ کھوا سکتا ہوئے تو بندے نوں بکرے کا پھایا نہیں لینا چاہیے یعنی جیڑا کام بندے دی اوقات تو پارا ہو گیا بندے نو ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہیے وہ کام بندے نو چھڑ دینا چاہیے بندے آپ نہ چھڈن بندے جدی بھی ہوندے مشورہ دے کے بندے چھڑا دیندے بندے اندر اوپر جان دیو رہن دیو تیرے والا کام نہیں چھڈ پے اوئے رہن دے ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਬੰਦੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਇੰਨੇ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲੋ ਇਸ ਸਿਲਸਿਲੇ ਦੇ ਰਹੇਗਾ 40 ਸਾਲ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਹੁਣ ਅਗਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੀ ਵੇਖਾਂ ਤੇ ਕਬਰ ਨੇੜੇ ਤੇ ਢੇਰ ਮੇਰੀ ਲੰਘ ਗਈ ਹੈ ਆਦਾਰੀ ਮੈਂ ਡੰਡਵਾਨਾ ਜਾਣ ਕੇ ਤਾਂ ਕਿ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਬੁੱਢਾ ਨਾ ਲੱਗਾ ਇਹਦੇ ਚੱਲੇਗਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸੁਣੀਆਂ ਦਾ ਜੋ ਘੰਟੇ ਮੇਰੇ ਮੁੱਕ ਜਾਣਗੇ ਨਾ ਚੈਨ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਤੇ ਆਦਤ ਹੈ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣਨ ਆਏ ਹੋ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਈਓ ਨਾਲੇ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਨਬੀ ਵਾਸਤੇ ਜਿੱਥੇ ਬੋਲਣਾ ਪਵੇ ਜੋਸ਼ੀ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਬੋਲਿਆ ਕਰੋ ਘਰ ਚ ਬੋਲਣਾ ਪਵੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਬੋਲਣਾ ਪਵੇ ਗਲੀ ਚ ਬੋਲਣਾ ਪਵੇ ਜਲੂਸ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣਾ ਪਵੇ ਚਾਰ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੋਲਣਾ ਪਵੇ ਆਕਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਸਤੇ ਬੋਲਿਆ ਕਰ ਇਸ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਬੋਲ ਕਿ ਅੱਜ ਤੂੰ ਨਬੀ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਬੋਲੇਗਾ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੈਨੂੰ ਲੂਣਾ ਪੈਣਗੀਆਂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਬੋਲੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਬੰਦਾ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਫਰਮਾਓ ਜਰਾ ਬਈ بندے آپ نہ چھڈن تے مشورہ دے کے بندے چھڑا دیندے مثال دینا ایتھوں میں بچیا میرا یادا سی بھی اوتھے جا کے میں کوٹھے دی چھت تے پہنچاں گا چھال میں ماری گئی تے تھلے ڈگ پیا زیر نہیں چلی پھر دگوٹا کس کے بجیا تو پھر ڈگ پیا پھر بجیا تو پھر ڈگ پیا جب چوتھی باری بجیا چٹیاں داری آنے بابیا بھی آخیا بھی سوہی جان دے پرے کوئی ہاتھ پیر پراؤں
شارے بندے نے جڑے بیٹھے ہو میری گل سمجھو بالا علی پڑھائی نہیں کتنی شادی کراں گل کدوں سمجھ آئے گی ہو کتنی شادی کر دیا یعنی مطلب یہ ہے کہ جڑا کم بندہ نہ کر سکدا ہوے بندے نو چھڑ دینا چاہیے ہے بندے نہ چھڑن مشورہ دے کے بندے چھڑا دیندے اس گل دی مینوں نہیں چالی شانہ سمجھ آئی مقام مصطفیٰ بیان کرنا نبی دی عزت تے نبی دی شان تے نبی دا مرتبہ بیان کرنا اے ساڈے بس دا کم نہیں بولو مینوں تے اج تک کوئی علامہ ایسا نہیں ملیا جس باں کھڑی کر کے آخیا ہوئے میں نبی دی عزت بیان کر سکنا میں نبی دی شان بیان کر سکنا کوئی نہیں میں فراغ دلی کا مظاہرہ کرا فرقہ واریت اپنے جتیاں مار کے قبر سامنے رکھ کے گل کرا پمے کوئی سننی ہے تے پمے کوئی غیر سننی ہے جڑا مسلمان نے تے کلمہ میرے آقا دا پڑھدا ہے ایس گل دے اندر میرے نال متفق کے علماء دا کٹھ ایس گل تے علماء جمع نے ایس موضوع تے سارے علماء باں کھڑی کر کے آندے کہ نبی دی عزت بیان کرنا نبی دا مقام بیان کرنا نبی دا شان بیان کرنا اے ساڈے بس دا کم نہیں اے دنیا دا او کم ہے جڑا خدا کر سکدا ہے مقام خدا بیان کرنا اے او کم ہے جڑا مدینے والا مصطفیٰ کر سکدا ہے سمجھ آ رہی ہے اس ویلے آ جڑا دور پہ لگتا ہے تیری جماعت اہل سنت میں جنے بھی خطیب نے ملازم حسین ڈوگر نو کڈ کے میں ممبر تے کھلو کے آنا سارے علم دے اندر میرے کو